2013 میں میں وہ الیکشن کیمپین میں لفٹ سے گر گیا، شوکت خانہ میں پہنچ گیا، بڑا میں تکلیف میں، تو اس نے ڈاکٹر عاصم نے مجھے نہیں پتا کون سا ٹیکہ لگایا مجھے، وہ ٹیکہ ایسا لگایا کہ نہ مجھے تکلیف بھی ختم ہو گئی، سب کچھ دنیا بدل گئی، وہ جو نرسز تھی وہ مجھے ہورے نظر آنی شروع ہو گئی. میں سوچا کچھ پرابلم ہی نہیں ہے مجھے، تقریر بھی کر دی میں نے کوئی ٹی وی کے اوپر، وہ مجھے یاد ہی نہیں میں نے کیا کہا. وہ جب اس کا افیکٹ گیا پھر مجھے تکلیف شروع ہو گئی. میں نے اس سے اتنا زور لگایا کہ میں خدا کے واسطے وہ ٹیکا پھر سے لگا دو، لیکن اس نے میں نے اس کو تھریٹن بھی کیا، میں نے کہا میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، ٹیکا لگاؤ واپس. نہیں اس نے ٹیکا لگایا.